سچ کے نام قسم حسین، پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیہ کیا بیت چکا انشاءاللہ ایک کلام کے دو تین اشعار اس کے بعد اجازت شہنشاہ گولڑا پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کے چند اشعار اس کے بعد انشاءاللہ میری حاضری مکمل کہہ دو سبحان اللہ پشتوں سے میں نصیر ہوں منگتا پشتوں سے